الله وبركاته. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ نعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عقیدت و محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ہم کچھ دیر کے لیے تصورات میں مدینہ منورہ کی سیر کرتے ہیں. شاعر کہتا ہے, سماعت فرمائیں. مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں, مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں, مدینے حیثیت رکھتے ہیں, کیونکہ وہ آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزہ مبارکہ میں آرام فرما رہے ہیں. شاعر کہتا ہے, یہ شعر اہل سنت والجماعت کی شناخت پہچان ہے. آپ بطور خاص سماعت فرمائیں. میرے پہلو میں سنائے ہیں, جو پہلو